बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सबसे पहले अहम एक दो खबरें आपके साथ शेयर करूं, फिर हम दीगर डिस्कशन करते हैं कि आज मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके बाइकआउट का ऐलान कर चुकी है। तो फ़ोन किसने किए? रात को मुज़ाकराती टीम से दरख्वास्त की गई है, उमर अयूब साहब से और असद कैसर साहब से। उसकी कुछ डिटेल्स हैं और दीगर कुछ चीज़ें अदालत के हवाले से हैं, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर केस है इमरान खान साहब का, उसकी कुछ तफसील है, उससे मुतल्लिक आपको बताना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक जलसा तो पंजाब और केपीके के बॉर्डर पर करने का ऐलान किया और दूसरा लाहौर के जलसे के हवाले से है। वो नई जिम्मेदारियां किसको दी गई हैं, उसकी कुछ तफसील है, उससे मुतलिक मैंने आपको आगाह करना है। कुछ अहम खबरें हैं जो आपके साथ डिस्कस नहीं करेंगे तो उसका मतलब वो कनेक्टिविटी नहीं जुड़ेगी। तो सबसे पहले जीएचक्यू हमला केस के हवाले से आपको बताएं कि इमरान खान साहब की उसकी जो बरियत की दरख्वास्त थी ना, उसमें शेख रशीद साहब इधर मुल्क से बाहर था और दीगर भी कुछ लोग थे, कहा मुजर मौजूद ही नहीं थे, जिसमें फवाद चौधरी वगैरह भी शामिल है। तो इमरान खान साहब की जो बरियत की दरख्वास्त थी वो जीएचक्यू हमला केस से अमजद अली शाह साहब हैं, एटीसी के जज, उन्होंने वो मुस्तरद कर दिए। ओके, अब ये कोई इतनी बड़ी अचंभे वाली बात भी नहीं है। इधर इरफान सिद्दीकी साहब जो है हुकूमती मज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान, उनके मुताबिक आज मज़ाकराती टीम का जो इजलास है वो तलब किया गया है स्पीकर चैम्बर में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मज़ाकराती टीम को उसमें दावत दी गई है। वो कहते हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मज़ाकराती टीम आज के इस इजलास में नहीं आई तो फिर स्पीकर अयाज सादिक साहब इस कमेटी को, इस मज़ाकराती अमल को, इस कमेटी को तहलील कर देंगे। फिर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर वार का जवाब देंगे। पता नहीं किस वार की बात करें और कौन सा जो जवाब है जो आप नहीं दे रहे और कौन सा बल्कि वार है जो आप नहीं कर रहे। तो बहरहाल आज 12:45 स्पीकर के चैम्बर में हुकूमत और उनके इत्तेहादियों की जो मज़ाकराती टीम है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मज़ाकराती टीम का इंतज़ार करेगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मज़ाकराती टीम अब तक सिर्फ उस वादे को ढूंढ रही है जिसमें हुकूमती मज़ाकराती टीम ने इंश्योर किया था कि इमरान खान साहब से अनइंटरप्टेड मुलाकात कराई जाएगी, जो आज तक नहीं कराई गई है। और इमरान खान साहब ने भी 2 दिन पहले यही कहा था कि मुझसे मेरी मुज़ाकराती टीम की मुलाकात कराई जाए, मैं उनसे जानना चाहता हूँ, बात करना चाहता हूँ। बहरहाल मजीद खबर यह है कि रात गए अयाज सादिक साहब जो हैं स्पीकर कौमी असम्बली, उन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के जो सरबराह हैं असद कैसर साहब और उमर अयूब को फ़ोन किया है और उनसे दरख्वास्त की है कि मुज़ाकरात में शिरकत करें। मैं ये नहीं कहता किसकी ज़रूरत है, किसकी मजबूरी है, मैं ऐसी कोई बात नहीं करता। ये सब पाकिस्तान की ज़रूरत है, सब पाकिस्तान की मजबूरी है। जो बंदा भी इसमें इनिशिएट कर ले, मुझे बस इस बात का पता है। तो बहरहाल अब फ़ोन कॉल भी गई है, लेकिन वही बात है ना कि फ़ोन कॉल गई है, अभी तक आपने मुज़ाकराती टीम की मुलाकात क्यों नहीं करवाई है? तो ये बड़ा मैटर करती है। उधर ये तय है कि फैसले अदालतों में होने हैं और इंसाफ भी अदालतों से मिलना है, मगर दूसरी तरफ इस बात में भी हकीकत है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद ना पाकिस्तान की अदलिया दरअसल अपनी ही बका की जंग लड़ रही है। वो अपने आप को साबित करने की कोशिश कर रही है कि हम जिंदा हैं। यूँ कहिए कि जज हजरात ना अपने आप को उस अजाब से जो 26वीं आईनी तरमीम की वजह से उनकी ज़िंदगियों में आ गया है, जो उनके इदारे के अंदर आ गया है, उसको उस अजाब से आज़ाद करना चाह रहे हैं। और कल जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट में हुआ तौहीन अदालत केस में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो किया, उनके बेंच ने जो किया वो तो समझ आ गई। और फिर उसकी अजियत जो थी 6 रुकनी इंट्रा कोर्ट अपील वाले जो जज थे उनके अंदर आ गई। हमने वो देखी, हमने देखा कि किस तरह अक्सरियत हासिल करने के लिए फिर क्या किया गया, जुडिशल कमीशन का इजलास बुला लिया गया है कि लो जी, कभी ना कभी तो जाहिर फुल कोर्ट बनना ही बनना है ना आईनी 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर, तो क्यों ना जज बढ़ा के अपनी ज़रा तादाद को ज़रा इजाफा कर दें। तो 8 जजेस के हवाले से अब 11 तारीख को, जी हाँ 11 फरवरी को जुडिशल कमीशन बना दिया गया जो सुप्रीम कोर्ट में 8 मजीद जज तैनात करने हैं। तो सर तभी तो रिपोर्टर हसनाद मलिक साहब कह रहे थे कल के 6 वो जो रुकनी बेंच है उसके मुतालिक, वो कहते 6 रुकनी बेंच समाप्त नहीं कर रहा था बल्कि 2 जजेस की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की। उन्हें क्या लग रहा था वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। असराद मलिक कहते हैं कि जमाल मंदोखेल साहब ने ये जो कहा है ना कि हमारे कोई मुफादात नहीं थे, उन्होंने कहा मेरा मुंह ना खुलवाए, बल्कि हमारे मुंह ना खुलवाए, हमें पता है किसके कितने मुफादात कहाँ कहाँ है, किसका भांजा भतीजा समधी किधर किधर सेट है, कौन कौन से है। तो ये चीज़ थी, बल्कि मुतीउल्लाह जान और असतूर ने तो यहाँ तक कह दिया
کہ واقعی یہ سماعت کم اور پریس کانفرنس زیادہ تھی. واحد ایسا تھا کہ ملزم جج اپنے حق میں دلائل دے رہے تھے کہ وہ توہین عدالت کے مرتکب نہیں ہیں، اور یہاں تک جلدی تھی کہ جسٹس جمال مندوخیل صاحب، محمد علی مدد صاحب کیس چلانے پر بضد تھے. تو یہ تو اس وقت میں نے بتایا کہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، اپنے آپ کو زندہ ہونا ثابت کر رہے ہیں، اس عذاب سے نکالنا چاہ رہے ہیں. جسٹس منیب اختر صاحب بہت عرصے سے خاموش تھے، تو انہوں نے خاموشی توڑی تھی، اور اس خاموشی کا اثر کچھ ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے صوبائی ہائی کورٹس پہ نا تمام ادھر کے بھی جوڈیشل کمیشن ہے، تو تمام تعداد نا 17 جوڈیشل کمیشن کے اراکین کی تھی. ظاہری بات ہے اس میں زیادہ تر آپ کو پتہ ہے ایگزیکٹو کے نمائندے زیادہ ہیں، یعنی حکومت کے نمائندے ذرا زیادہ ہوتے ہیں، اپوزیشن لیڈر اور یہ وہ سب چیزیں کر کے. تو اس میں یہ طے تھا کہ جو جوڈیشل کمیشن ہے نا صوبوں کا، یعنی سندھ کا ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، ان تمام میں نا 17 جج ہوں گے. یعنی کورٹ کی طرف سے ریپرزنٹیشن جو جج کی ہوگی، ایک تو چیف جسٹس ہوگا اس جوڈیشل کونسل میں، یا اور اس کے ساتھ سینئر پیونی جج ہوگا. تو تمام جگہوں پہ 17 تھے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں 15 رکھے گئے، 16 رکھے گئے، کیونکہ وہاں چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق صاحب نے نام ہی شامل نہیں کیا سینئر پیونی جسٹس کیانی صاحب کو. اور جسٹس کیانی صاحب کا مسئلہ ہے، اور باقی محسن اختر کیانی صاحب، ان کا مسئلہ یہ کہ وہ ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں خط لکھا، جنہوں نے چیف جسٹس کو خط لکھا کہ ہمارے اوپر جو ہے نا ایگزیکٹو مداخلت کرتی ہے، ایجنسیاں میں کام کرنے سے روکتی ہے. تو جسٹس محسن اختر کیانی کوئی عام آدمی ہے نہیں. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب وہ ہیں جو جب بھی منٹ لگے وہ ایم آئی کے سیکٹر انچارج کو بلا دیتی ہے، آئی ایس آئی کے سیکٹر انچارج کو بلا دیتی ہے، جس کو مرضی بلا لیتے ہیں وہ، کہ تم لوگوں نے کیوں کیا، زبردستی غائب لوگ جو کیے 3 ایم پی او کے تحت، مختلف چیزیں. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب تو ہر ایک کی آنکھ میں چپتے ہیں نا. تو جسٹس منیب اختر صاحب نے اس بات کی مخالفت کی کہ بھائی سارے صوبوں میں 17 جج ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیوں 16 جج ہیں؟ اگر یہاں سینئر پیونی جج نہیں ہے تو پھر پورے پاکستان میں سینئر پیونی جج کو نہیں رکھیں گے چیف جسٹس صاحب کے ساتھ. تو سر یہ ہو گیا. اب لاہور ہائی کورٹ ہو، سندھ ہائی کورٹ ہو، بلوچستان ہائی کورٹ ہو، پشاور ہائی کورٹ ہو، وہاں بھی چیف جسٹس کے بعد سینئر ترین جج جوڈیشل کمیشن کونسل کا حصہ نہیں ہوگا. تو یہ بات انہوں نے کی ہے، مطلب صرف چیف جسٹس ادھر بیٹھا کریں گے اس کے اندر. ادھر اڈیالہ میں علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات سے متعلق بہت خبریں ہیں، کسی سے کوئی بات نہیں ہوئی، لیکن خبریں جو ہیں اس میں سے جو مجھے کنفرم ہوئی ہے، جو میری بات ہوئی ہے کہ پی کے میں، اس کے بعد یہ پتہ چلا کہ کم از کم علی امین گنڈا پور صاحب کو 8 فروری کے ٹارگٹ جو ہے وہ بھی دیا گیا ہے جنید اکبر کی طرح، اور ان کو مولانا فضل الرحمان صاحب سے متعلق ہاتھ ہلکا رکھنے کی، بلکہ اپنی ذرا زبان بندی رکھیں، یہ بھی ان کو عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے. اور اس سلسلے میں کہا ہے کہ کل وہ ایک زبردست اجلاس بھی تھا نا جس نے کے پی کے ہاؤس کے اندر علی امین گنڈا پور صاحب نے بلایا ہوا تھا تمام جماعتوں کا. تو یہ عمران خان صاحب کی طرف سے ہدایت ہے. ہاں، جنید اکبر صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ بڑی معنی خیز تھی، انہوں نے کہا اگر عمران خان صاحب مطمئن ہوں گے تو گنڈا پور وزیر اعلیٰ رہیں گے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. عمران خان صاحب مطمئن ہیں تو علی امین گنڈا پور صاحب وزیر اعلیٰ بھی ہیں. انہوں نے کہا باقی 8 فروری کے بعد دیکھیں گے کہ ہم نے کے پی کے میں، یعنی بینگا ظاہری بات ہے کے پی کے پی ٹی آئی کے صدر ہیں نا وہ، انہیں کہا ہم 8 فروری کے بعد دیکھیں گے کہ کے پی کے میں تنظیمی تبدیلیاں کون سی کرنی ہیں اور کہاں کرنی ہیں. 8 فروری یوم سیاہ ہے، اور ثوابی جلسے کے حوالے سے ڈیسائیڈ ہوا جی. بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ثوابی میں جلسہ کریں گے جس میں شمالی پنجاب اور کے پی کے سے قافلے اس احتجاج میں شرکت کریں گے. ایک بہت عظیم الشان جلسہ کرنے جا رہی ہے ثوابی میں، جہاں جو پنجاب اور تقریباً کے پی کے کا بارڈر کہلاتا ہے. تو یہ ڈیسائیڈ ہو چکا. ادھر شمالی پنجاب اور کے پی کے قافلے ادھر ہوں گے، مطلب کے پی کے بارڈر پہ. تو علی امین گنڈا پور صاحب کو تو جہاں یہ کہا گیا وہاں ظاہری بات ہے علی امین گنڈا پور کو چھوٹے لیڈر تو ہے نہیں پی ٹی آئی کے، تو ان کے پاس بھی ہے. لیکن خبر کچھ اور بھی ہے نا. ادھر خبر ہے عالیہ حمزہ صاحبہ سے متعلق کہ وہ پنجاب کی حوالے سے ان کو ذمہ داریاں دی گئی ہیں تنظیم سازی اور دیگر چیزوں کے حوالے سے. ان سے متعلق ہے کہ وہ 8 فروری کے لیے ایک جلسے کے لیے اجازت مانگیں گی ڈپٹی کمشنر سے. اگر اس نے نہیں دی تو چاہے وہ عدالت سے لیں، وہ اجازت ضرور مانگیں گی. اب یہ دیکھنا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت ان کو جلسہ کرنے دیتی ہے نہیں کرنے دیتی ہے. تو میرے پاس جو خبر ہے نا وہ عالیہ حمزہ صاحبہ سے متعلق ہے کہ وہ 8 فروری کو یوم احتجاج کے طور پر لاہور میں ایک عظیم الشان جلسہ کرنا چاہ رہی ہیں. یہ چیز ہے جی. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت ہے جی. عمران خان اور بشریٰ بی بی صاحبہ کی بریت کے حوالے سے جسٹس راجہ انعام منہاج صاحب نے پہلی سماعت میں صرف سٹے دیا تھا. سٹے کی جو درخواست تھی اس کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا،
اور عمران خان صاحب کی ہدایت کی روشنی میں آج جتنے بھی پارلیمنٹیرینز ہیں نیشنل اسمبلی کے اور سینٹ کے اور جو خصوصاً اسلام آباد میں، ان تمام کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پہنچیں اس سماعت کے دوران، تاکہ پتہ چلے یونٹی بھی ہے اور یہ بھی ہے. تو یہ کہا گیا ہے. اور اس کے علاوہ خبر ہے سندھ ہائی کورٹ کے 12 ججز کا نوٹیفیکیشن جو ہے صدر کی منظوری کے بعد جاری کر دیا گیا ہے. یہ ہے. اور ایک خبر ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے متعلق. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے نریندر مودی کو خط لکھا، فون پہ بات کی ہے، اور نریندر مودی نے ٹویٹ کر کے بتایا کہ میری ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے بات ہوئی ہے. اور ہم ابھی اپنے ہی خطوط کے اندر لگے ہوئے ہیں. ہم پاکستان کے اندر ہی انرجی سرو کر رہے ہیں. ہم پاکستان کے اندر ہی اپنی پارٹیوں کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر رہے. ہم اپنے ادارے کمزور کرنے میں لگے ہوئے ہیں. ہم اپنی بائیکاٹ کرنے میں لگے ہوئے ہیں. یہ فرق ہوتا ہے سر دور اندیشی کا، یہ ہوتا فرق. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.